Sallallahu alayka ya Rasulallah wa sallam alayka ya Habiballah. Allah Allah حسن تھا ان کا جلوانما جلوانما جب حسن تھا ان کا جلوانما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے ان کے غلاموں کی مشکل ہے جب چاند سے روشن ایڑی ہے جب چاند سے روشن ایڑی ہے تو رخسار کا عالم کیا ہوگا کہو اللہ اللہ کہو اللہ اللہ کہو اللہ اللہ اور ایک سمت علی ایک سمت عمر ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں مل کر بولو اللہ اللہ کہو اللہ اللہ آخری شعر ملاحظہ فرمائے سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمہ ہوتے تھے سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمہ ہوتے تھے پھر میرے رسول اکرم کی اللہ اللہ